بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. آج 18 جولائی 2020 بروز ہفتہ ہے, تو ہم سعودی ریال ریٹ دیکھ لیتے ہیں پاکستان اور انڈیا کے لیے مختلف بینک سے, کہ اگر آپ آج کے دن پیسے بھیجتے ہیں تو کون سا بینک آپ کو کیا ریٹ دے گا. تو پہلے ہم پاکستان کے لیے دیکھ لیتے ہیں. انجاز بینک میں آپ کو 43.95 ریٹ ملے گا, فوری یو بی ایل ایچ بی ایل میں 43.79, تحویل راجی میں 43.96, ایکسپریس منی میں 43.96, ویسٹرن یونین جاز میں 44.11, منی گرام میں 44.08, فوری اسپیشل میں 43.83, فوری ادر بینک میں 43.59, ریاض بینک میں 43.78, ایس ٹی سی پے کیش پک اپ میں 44.11 اینڈ ڈائریکٹ بینک میں 44.11. آج کا جو سب سے زیادہ ریٹ ہے وہ ایس ٹی سی پے اپلیکیشن میں اور ویسٹرن یونین انجاز بینک میں ہے. اس کے بعد انڈیا کے لیے ہم دیکھ لیتے ہیں. انجاز بینک 2 آورز میں 19.73 ریٹ دے گا, ٹرانسفاسٹ بی ٹو بی میں 19.73, ویسٹرن یونین انجاز میں 19.71, این سی بی کوک پے بی ٹو بی میں 19.49, تحویل راجی میں 19.65, ایکسپریس منی میں 19.65, منی گرام میں 19.78, اے این بی ٹیلی منی میں 19.73, فوری ہندو سندھ بینک میں 19.75, فوری بی ٹو بی میں 19.75, فوری کیش میں 19.68, بن یلا میں 19.80, ریاض بینک میں 19.48, ایس ٹی سی پے کیش پک اپ میں 19.71 اور ڈائریکٹ بینک میں 19.73, ٹرانسفاسٹ کیش میں 19.70. انڈیا کے لیے جو آج سب سے زیادہ ریٹ ہے وہ بن یلا میں ہے 19.80. یہ تھے دوستو آج کے ریٹس. ویڈیو کو لائک کر دیں, دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.